بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وبارك وسلم. اپنی ساتھوں کو اپنے قلوب کے ساتھ جوڑیے اور اپنے قلوب کو بارگاہ رسالت کے ساتھ جوڑ کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام بھیجیے. اللہ کریم آپ کو ہر مشکل ہر پریشانی سے محفوظ فرمائے. جی دوستو, میں ہوں ناصر بلال کلیکشن سے. دوستو آج ہم آپ کے لیے جو آج کا والیم لے کر آئے ہیں وہ اے سی فلیس کمبل کے اوپر لے کر آئے ہیں. اے سی کا یہ فلیس کمبل ہوگا, کوالٹیز کی انشاءاللہ اے پلس ہوگی, ڈیزائن اس میں جو ہے وہ پیارے ہوں گے, اور اس دفعہ کمبل کا جو ہے کور بھی لگائی ہوگی, اور بیگ کی پیکنگ کے ساتھ جو ہے یہ ہم آپ کو ڈلیور کرتے ہیں. چاروں سائڈ پہ کمبل کے اچھی کور لگی ہوگی, کوالٹی انشاءاللہ اس کی اے پلس ہوگی. امپورٹڈ کمبل, چائنا سے درامد شدہ یہ کمبل ہوتا ہے, ٹھیک ہے, کٹنگ یہاں پہ ہوتی ہے, پھر اس کے بعد اسے کور لگواتے ہیں. تو اس دفعہ انشاءاللہ اس والیم کے اوپر آپ کو ڈی سی جو ہے وہ بالکل فری دیں گے. بلال کلیکشن کے اوپر سیل لگا رہے ہیں, ڈی سی بالکل فری ہوگی. جو پورا والیم بائی کرے گا بیگ پیکنگ کے ساتھ آپ کو ڈی سی جو ہے وہ بالکل فری ہوگی. ریٹ وہی پرانے والا ہوگا, اور چھ کلر کا یہ والیم ہوگا, ٹھیک ہے. جو چھ پیس جو بھی کسٹمر بائی کریں گے انہیں انشاءاللہ ڈی سی جو ہے وہ بالکل فری ہے. یہ دیکھیے گا, یہ چاروں سائڈ پہ کور لگی ہے, اور کمبل بھی جو ہے وہ بڑے سائز کے اوپر ہے. یہ دیکھیے گا, یہ اس کا پہلا کلر ہے, دوسرا کلر آپ کو اوپن کر کے دکھا رہے ہیں ماشاءاللہ. ریٹ وہی پرانے والا جو ہے 1300 روپیہ ریٹ چل رہا ہے, وہی ریٹ اسی ریٹ کے اوپر ہوگا, اور ڈی سی بالکل فری ہے. بلاگ کلیکشن کے اوپر سیل لگا رہے ہیں جی, چھ کمبل جو بائی کرے گا انشاءاللہ اس کو ڈی سی جو ہے وہ بالکل فری ہوگی. یہ کم از کم 100 روپیہ رعایت ہو رہا ہے آپ کو پہلے والے ریٹ سے, 100 روپیہ رعایت جو ہے, 100 روپے کی سیل ہے جو, ٹھیک ہے جی, جو آپ کو رعایتی پیکج کے اوپر لگا رہے ہیں. دیکھیے گا ڈیزائن ماشاءاللہ سارے پیارے ہوں گے, کوئی بھی ڈیزائن ان میں سے مس کرنے والا نہیں ہوگا. چھ پیس کا والیم ہے, بالکل مس کرنے والا والیم نہیں ہے. یہ دیکھیے گا, یہ اس کا اگلا کلر, چھوٹا سا والیم ہوگا, ٹھیک ہے جی. چھ پیس کے اوپر یہ والیم ہے, دیکھیے گا کلر بھی پیارے ہیں اور ڈیزائن بھی پیارے ہیں. یہ دیکھیے گا, اور چاروں سائڈ پہ ہر کمبل کے جو ہے چاروں سائڈ پہ کور لگی ہوگی, ٹھیک ہے جی. یہ اس کا چھٹا ڈیزائن ہے. اور اگر آپ یہ بلک میں منگوائیں گے تو کارگو کروا لیں, ہمیں پیمنٹ سینڈ کریں, کارگو پہ بھی جو ہے وہ کسٹمر ہم سے منگواتے ہیں, وہ جو بلک میں منگواتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ آپ کو جو ہے صرف اور صرف 1300 روپے میں جو ہے یہ آپ کو ایک پیس ڈلیور کریں گے. چھ پیس کا یہ والیم ہے, 7800 روپے میں بنے گا, اور ڈی سی اس کے اوپر بالکل فری ہے. بلاک کلیکشن کے اوپر سیل لگا رہے ہیں, ڈی سی بالکل فری ہے. تو چھ کمبل کا والیم ہوگا, 7800 روپے میں بنے گا. آل اوور پاکستان جو ہے یہ 7800 روپے میں چھ کمبل کا والیم ڈلیور کیا جائے گا. کیش آن ڈلیوری کی سہولت موجود ہوگی, جو نئے کسٹمر ہیں وہ 1000 روپے ایڈوانس جمع کروائیں گے, باقی کیش آن ڈلیوری ہوگا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ والیم میں. اللہ حافظ.